बुखारी साहब, गवर्नमेंट तो एक पॉलिटिकल स्पेस दे रही है पीटीआई को मुज़ाकरात के थ्रू, लेकिन जो पीटीआई में चल रहा है धड़ेबंदी, जिसकी आप अभी बात भी कर रहे थे कि एक बहनों का टोला है और एक बीवी का और अली अमीन गंडापुर और दीगर लोग उसमें शामिल हैं, तो इस किस्म की जो ग्रुप बंदी पार्टी के अंदर बन गई है, तो आपको लग रहा है कि मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे या मुज़ाकरात कामयाबी की तरफ जाएंगे या मुस्बत होंगे? मैंने आपको 2 मिसालें दी, आपको मैं रिपीट कर रहा हूँ बात, लेकिन मेरे ख्याल से व्यूअर्स को भी समझाने के लिए। गौहर कह रहे हैं कि किसी किस्म के कोई बैक चैनल राब्ते नहीं है, ना ही किसी किस्म की कोई ऑफर हमें की गई है, ना एस्टैब्लिशमेंट ने की है, ना हुकूमत ने की है, ना मोहसिन नकवी ने की है। ठीक है, अच्छा, ये किसने कहा है कि जनाब वो गंडापुर ने आके हमें कहा था कि वो तो उनको मुंतकिल करने के लिए तैयार है? ये कहा है बुशरा बीबी ने। शेर अफजल मरवे साहब भी साथ मिले हुए हैं, वो भी यही कह रहे हैं कि जी हाँ ऑफर हुई थी, मुझे याद है, वो लेके आया था, कहा है ना? बिल्कुल कहा है। तो आप ये देखें कि एक पार्टी के अंदर से 2 एक्सट्रीम्स आपके सामने आ रही हैं। बिल्कुल, तो ये मेरे ख्याल से खतरनाक सिनारियो है, जिसके लिए मुझे नहीं पता कि बानी पीटीआई कॉन्शियस हैं इससे, मालूम है उनको, और वो इसके लिए क्या कर रहे हैं ये मेरे इल्म में नहीं, लेकिन अगर आप इसको एनालाइज करें एज ए पॉलिटिकल पार्टी तो काफी कड़मास मचा हुआ है इसके अंदर। ठीक हो गया जी? अच्छा, दूसरी बात यह है कि वकला जो हैं उनके हवाले से भी आपने देखा पार्टी के अंदर उसके बीच में भी काफी तसाद पाया जाता है। बुशरा बीबी ने उन तमाम वकला की लिस्ट मांग ली हुई है, ये रिकॉर्ड की बात है, जो इस वक्त केस लड़ रहे हैं, मुकदमात, और वो जानना चाहती हैं कि किसको कितना माल मिला है। अच्छा, अब आप देखिए वकला वाला धड़ा भी हो गया, तीसरा आइसोलेट हो गया ना जी। शेर अफजल मरवत ने भी यही कहा, वकला ने पता नहीं क्या क्या माल बना लिया है, सब कुछ तासुर दिया ये जा रहा था वकला की तरफ से कि हम तो फ्री लड़ रहे हैं जी, हम तो वॉलंटरीली लड़ रहे हैं मुकदमा जी, बानी पीटीआई के। कहा जा रहा था। आप मुझे बताएं इस इशू के ऊपर भी पार्टी के अंदर देख ले क्या हो रहा है। हैविंग सेड दैट, मेरा ख्याल ये है कि अब इमरान खान साहब की जो ख्वाहिश है, जिसकी वजह से वो एग्री हो गए हैं कि लिख के भी दे दो यार, देना है तो दो, वो ये कह रहे हैं कि जहन्नम में जाओ तुम सारे, मनु कड्डो है तुम। ये है अब नया बयानिया। देखें ना, कल तक लिख के देने के ऊपर क्या कुछ हो रहा था, आपको तो याद होना चाहिए ना, किस किसने क्या क्या कहा था, वो सब कुछ याद होना चाहिए, सब कुछ रिकॉर्ड के ऊपर है। अब अगर वो तैयार हो गए तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि बानी भी अब वो तमाम उम्मीदें जो उन्होंने वाबस्ता की हुई थी, पहली एस्टैब्लिशमेंट से, दूसरी अमेरिका से, तीसरी अपने वर्कर के एहतजाज से, चौथी अपने वकला से, ये लगता है दम तोड़ रही हैं। क्यों कह रहा हूं मैं ये? आप देखिए जनाब, अमेरिका ने क्या किया है। अमेरिका की तरफ से 3 प्रेस ब्रीफिंग्स का मैं जिक्र करना चाहूंगा। एक में उन्होंने ये कहा कि जो बयानात जारी किए जाते हैं कांग्रेसमैन की तरफ से या सेनेटर्स की तरफ से, इसका अमेरिका की पॉलिसी से कोई ताल्लुक नहीं है, इसका अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन से कोई ताल्लुक नहीं है। डिसोन हो गया सारा। अच्छा, ठीक। दूसरे बयान में उन्होंने कहा कि हम किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात में मदाखलत नहीं करते। वो जो तवक्को की जा रही थी कि वो बस वन फाइन मॉर्निंग एक पैगाम आएगा उधर से या एक उधर से मैसेज आएगा और सब कुछ जो है वो हमारे हक में हो जाएगा, ये इसकी नफी हो गई। बट लास्ट बयान जो है उसने तो बिल्कुल ही बेड़ा गर्क कर दिया है। उसने क्या कहा है, और ये वही है जो उनकी वीकली ब्रीफिंग होती है, उसमें उन्होंने कहा कि मुकदमात जो हैं ये किसी भी मुल्क का अंदरूनी मामला है और ये करेंगी तय अदालतें जो पाकिस्तान हुकूमत का मौक़िफ़ है। लिहाजा वो जो एक तवक्का थी कि सारे चुटकी बजाएंगे ट्रम्प साहब और मुकदमे खत्म हो जाएंगे, उसके ऊपर भी स्टेटेड पॉलिसी आपके सामने आ गई। बुखारी साहब, फिर क्या इसी वजह से बानी पीटीआई मुकम्मल नहीं किया? ठीक। फिर एक उम्मीद थी कि शायद एस्टैब्लिशमेंट जो है वहाँ चेंज ऑफ हार्ट हो, कोई इनसाइड प्रेशर हो, वो तवक्को भी खत्म हो गई है, इसलिए कि फाइनली ये अब गौहर साहब ने भी कह दिया है, ये अब खान साहब की तरफ से भी इंडिकेशन मिल रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने उन्होंने नाल गल कोई नहीं करनी। अच्छा, क्योंकि ये इंदिया दिया गया कि एक दफा कोशिश की गई थी लेकिन कामयाब नहीं हुई। तो जब उम्मीदें टूटने लगती हैं तो फिर आदमी थोड़ा सा कमजोर पड़ जाता है, और ये लिख के देने की बात जो है ये मुझे ये समझा रही है, मुझे मजबूर कर रही है समझने पर कि पार्टी के अंदर ऑल इज नॉट वेल। अच्छा, ठीक हो गया जी। अच्छा बुखारी साहब, पीटीआई की जो होप्स थी मुख्तलिफ ममालिक से, वो तो कहीं ना कहीं दम तोड़ती हुई नजर आ रही है। आपने जो भी बहुत सारी चीज़ें बता दी है बुखारी साहब, अब बानी पीटीआई ने कहा है कि किसी दोस्त मुल्क से अगर कोई दावतनामा आया तो हम उसे कबूल करेंगे। बैरिस्टर गौहर साहब ने ये भी कहा है, तो किस मुल्क से कौन सा दावतनामा आने वाला है? ये एक नई उम्मीद है। अच्छा, देखिए इसमें बुनियादी तौर पर बात यह है कि अगर कोई बाहर का लीडर
پاکستان کا دورہ کر رہا ہو اور ملنے کی خواہش کرے خان صاحب سے تو وہ خان صاحب ان سے ملنے کے لیے تیار ہوں گے. اچھا اب یہ ایونچویلٹی ہونے جا رہی ہے کہ نہیں ہونے جا رہی ہے؟ آپ دیکھیے نا, آپ جب وزٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی ملک کو تو آپ اس ملک کی حکومت کی سینسٹیوٹیز کو دیکھتے ہیں, بالکل بالکل, اپوزیشن کی سینسٹیوٹیز کو نہیں دیکھتے ہیں. تو اس کے اندر بھی کیا ڈھکی ہوئی خواہش ہے, وہ مجھے تو ایسے لگ رہا ہے کہ ان کا خیال یہ ہے کہ ٹرمپ حلف اٹھاتے ہی پاکستان آئیں گے اور اس دورے میں کہیں گے میں تو آیا اس لیے ہوں کہ میں نے صرف ایک بندے سے ملنا ہے. اگر ایسا ہو تو کیا ہی بات ہے, لیکن ایسا نارملی ہوتا نہیں ہے. اچھا جی, اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ تو ہم نے باتیں بتا دی جو سرفیس کے اوپر ہم کو نظر آ رہی ہیں, ٹھیک ہے جی. جو ایک اہم بات ہم نے شروع میں ابتدا میں کی لیکن اس کی تھوڑی تفصیل باقی ہے, وہ ہے یہ بیک چینل اور فرنٹ چینل کی ڈپلومیسی جو ہے. جی, بیک چینل کی ڈپلومیسی میں اس وقت سب سے زیادہ فعال کردار جو ہے وہ ہے مسعد یوسفزئی. جی, علیمہ خان کو ان کے جیل میں جا کے 3 دن سے مسلسل ملاقاتیں خان صاحب سے کرنے پر سخت اعتراض ہے. یہ اس جرف نشاندہی کرتا ہے جو بہنوں اور بیگم صاحبہ کے درمیان چل رہی ہے, کیونکہ مسعد یوسفزئی ریپرزینٹس ہوں. جی, ٹھیک ہے. دوسری بات یہ کہ وہ اب انہوں نے بیانات بھی جاری کرنے شروع کر دیے ان ملاقاتوں کے بعد. تو اس کے اوپر علیمہ خان جو ہیں وہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ ہمیں آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو یہ خانگی جنگ جو ہے نا, یہ بھی اب کوئی نیا رخ اختیار کرنے والی ہے. اچھا بخاری صاحب, علیمہ خان صاحبہ کو کوئی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے؟ جیسے مسعد یوسفزئی کی ابھی اب بات کر رہے تھے, پھر انہوں نے مختلف لوگوں کے بارے میں بات کی ہے. پی ٹی آئی شاید ان کو ٹرسٹ نہیں ہے ان پہ کہ بانی پی ٹی آئی کو شاید یہ دھوکہ دے رہے ہیں یا کہیں کسی اور کے بندے ہیں, یہ بھی کہا جاتا ہے. کون دھوکہ دے رہا ہے, یا ان کو بھی اقتدار اور انہی چیزوں کی میں نا کنسرن اوائڈ ہے. کرنا چاہتا تھا اس گفتگو کو, لیکن کون کس کو دھوکہ دے رہا ہے اگر ہم ریالٹی چیک کریں تو وہ جو کنورسیشن جو ہے علیمہ خان کی اپنے جو سوشل میڈیا ہینڈلر کہہ لیں یا آپریٹر کہہ لیں اسد الوی کے ساتھ ہے, جی بالکل, اس کو تو ذرا دیکھ لیں کیا کہہ رہی ہیں. بالکل, یہ جو کانورسیشن لیک ہوئی ہے اس میں تو بہت ساری باتیں ہیں, اور ایسے خوفناک اشارے کے بارے میں بھی انہوں نے ایک طرف تو وہ کہہ رہی ہیں کہ جی بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ پاٹ آف گولڈ ہے. جی, آپ سمجھیں یہ کتنی کیسا ایکسپریشن ہے اور کیا اس کے مطلب ہے. دوسری طرف وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پروجیکٹ یہ کرو کہ خان صاحب کو سزا ہوئی ہے عدت کیس میں, جی, تاکہ بیگم صاحبہ جو سیاست کر رہی ہیں اس کا مکو ٹپا جائے. اب یہ میں ساری تفصیل بیان نہیں کرنا جیل میں جو سہولتیں دی جا رہی ہیں اس پر بھی انہوں نے عجیب و غریب قسم کی, انہوں نے کہا کہ مسعد یوسفزئی کو کیوں اتنی ایکسیس دی جا رہی ہے کہ وہ 3 دن تک اڈیالہ جیل میں ملاقاتیں کر رہی ہیں. تو یہ میں لانا نہیں چاہتا تھا اس میں کیونکہ اچھا نہیں لگتا, لیکن فیملی کے اندر جس میں یہاں تک یہ کہا گیا ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنانا چاہتی ہیں کہ بانی جیل سے باہر نہ آئیں, کیونکہ اگر وہ آگے تو ان کی سیاست کا سفر جو ہے وہ دم توڑ جائے گا اور ختم ہو جائے گا. اب اس طرح کی باتیں جب پارٹی کے اندر سے باہر آنے لگیں تو پھر آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ کیا ہوتا ہے. میں چھوٹا سا مکمل کر لوں. جی جی. دوسری بات یہ کہ جو تیسرا حصہ ہے ان کی گفتگو کا اپنے سرجن آپریٹر کے ساتھ, اس میں وہ پختونخوا کے چیف منسٹر جو ہیں گنڈا پور صاحب ان کے بارے میں اور شیر افضل مروت کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں, اگر یہ ہم نہ شیئر کریں گے تو بڑی زیادتی ہو جائے گی. جی جی بالکل. وہ یہ کہہ رہی ہیں علیمہ خان شیر افضل مروت کی بیماری کی حالت میں تصویر بمائے عنوان شیئر کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ گیدڑ افضل خان کی حالت کورونا کی نئی قسم GHQ 420 کی وجہ سے تشویشناک ہے. یہ ذرا ملاحظہ فرمائیے کیا لہجہ ہے, کیا زبان ہے, کیا لفظوں کا چناؤ ہے. وہ شیر افضل مروت جو ایک وقت خان صاحب کے قریبی ترین سمجھے جاتے تھے, جنہوں نے سب سے زیادہ ایفیکٹولی ان کے خلاف احتجاجی کمپین چلائی. بالکل. آگے سنیے. مروت ہمیشہ اس وائر کا شکار ہوتا ہے جب بھی بانی پی ٹی آئی احتجاج کی کال دیتے ہیں. اب جب آپ پارٹی کے اندر ہونے والے حصے بخروں میں مزید تیل ڈالیں گے اس کے اوپر تو آپ خود ہی سوچ لیں کہ یہ کس طرف کو جائے گی. ٹھیک ہے جی, آگے آ جائیں جناب. بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہہ دیا کہ مجھے تو بانی پی ٹی آئی نے اندیا دے دیا ہے کہ بھائی آپ لکھا کے جو بھی دینا دیں. وہ میں پنجابی میں جو کہنا مینو ایتھو کڈو. ہاں, وہ ملاقات نہیں بھی کرتے تو آپ جا کے ملاقات کریں, جا کے ملو اور مجھے آ کے بتاؤ کہ کیا فیصلہ ہوا ہے. ٹھیک ہے جی, آگے آ جائیں جناب. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کی پی ٹی آئی کی طرف سے جو ملبہ اسٹیبلشمنٹ پر ڈالا جاتا تھا اس سارے کی بھی نفی کر دی ہے. گوہر صاحب جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں حکومتی نمائندوں, اسٹیبلشمنٹ یا محسن نقوی کی طرف سے ہمیں کبھی بھی نہیں کہا گیا کہ رہائی کریں گے یا کسی جگہ منتقل کر دیں گے.
اب آپ مجھے یہ بتائیے کتنا بڑا بیانیہ بنایا پی ٹی آئی نے کہ جناب ہمیں آفرز ہو رہی ہیں کہ آپ چاہیں تو منتقل ہو جائیں، آپ چاہیں تو یہ ہو جائیں. 20 جنوری کی ڈیٹ دی تھی کہ آپ کو رہا کر دیں گے ہم، یاد ہے آپ کو؟ بالکل احتجاج کے حوالے سے جو 26 نومبر کو ہوا تھا کہ جی ہمیں تو تاثر دیا گیا تھا کہ 20 دسمبر یا 20 جنوری کو چھوڑ دیں گے. بالکل یہ درست بات ہے کہ بیرسٹر گوہر صاحب نے ان تمام تر ڈیلز کی تردید کر دی ہے کہ حکومت کی جانب سے یا کسی حکومتی نمائندے کی جانب سے کوئی ڈیل والی آفر نہیں دی گئی. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.